أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. صلاة والسلام على سيدي يسلم ما في الفجور صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود خاتم اللواء سبق والفاتح لمن غلب المولد الحق بالحق بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المظلومين الذين أسف الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم وولايتهم أجمعين. أما بعد، قال سبحانه وتعالى في كتاب الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. سواء سارے حضرات مل کے آواز ہے بلند پڑھتے ہیں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آل کے استقبال کے لیے، بالخصوص شہزاد کے قونین کے استقبال کے لیے سینے کی قوت صاف کر کے سارے حضرات مل کے آواز ہے بلند صلوات پڑھیں اللہ. امام زمانہ کے خوشنودی کے لیے، دعاؤں کی قبولیت کے لیے اور دربار عباس کے بھائیوں کی اس محنت کی قبولیت کے لیے، مجلس کی منظوری کے لیے سرکار مولانا شہباز صاحب کی قربان زاکرین شہدا مرحومین سب کے بلند درجات کے لیے صلوات مل کے بابا زمان اللہ. دعا کروں کہ آل محمد کا عظیم اور کریم خالق اور تمام حضرات کو مجلس نظام کا حاضری کا عقل عظیم عطا فرمائے، دائر عباس اس کے بھائیوں کے رزق عزت پاک میں اضافہ فرمائے، صف ادا کا جو بھیت عظیم خالق کائنات کے نزدیک ہے وہ دائر عباس پاک فرمائے. پھر بھائی بخیرات الجعفری صاحب بالخصوص حدیث میں شرکت کے لیے آفتہ باد سے تشریف لائے، آج اس ممبر پہ ذمہ داری سنبھالے ہوئے والا ان کے زبان میں مزید تاثیر اور اثر تھا، رہس میں عزت کے بعد میں اضافہ فرمائے، خالق ہمارے گناہ معاف فرمائے جن گناہوں کی وجہ سے ہم حجت اور رب کی جارت سے محروم، خالق کائنات مالک کائنات کا جلد ظہور فرمائے. سلوات جتنی بلند علی بادشاہ سے دعاؤں کی قبولیت کے لیے پڑھ سکتے اتنی بلند کر دیجیے اللہ. درود پڑھتے ہوئے تھوڑا تو جگہ ساری خالی ایک قدم نیاز ہو سارا مہربانی کر کھڑے جا کر درود کی آواز بلند ہو گئی، سلوات بلند آواز سے تلاوت کر پیچھے آنے والوں کو جگہ ملے. Allah.
منٹ دو کے اذان سنو، وہ کٹے لگے آگے پڑھنا چاہیے. حسین تعداد کا
حسین معیار کا گا ہے، کربلا میں تعداد نہیں معیار گیا، تعداد 9 لاکھ تھی، معیار 72 تھے، توجہ ہے یا نہیں آپ حضرات؟ اور ویسے بھی مجلس حسین کی ہے، جہاں پہ بھی بندہ بیٹھ کے حسین کا نام لے کے جو چپ بیٹھا رہے پھر وہ اپنی ذات کے ساتھ ظلم بھی کر سکتا ہے، اس لیے کہ ذکر اس حسین بادشاہ کا ہے جس نے حق کے بیان کے لیے نوکے دیدا پہ بھی چپ رہنا جرم سمجھا۔ آباد و شاد رہو، آباد و شاد رہو، اس کے بول آپ ہے یہ بات دیکھو اور کہہ رہا ہے مجھے چھوڑو میں فقیر آدمی ہوں، میرا نام نہیں سے میرا تذکرہ ہے، ان چیزوں سے مجھے فرق کوئی نہیں پڑتا، بندے 10 سن رہے ہیں 100 سن رہے ہیں، مقصد یہ ہے کہ چھٹے معصوم فرماتے ہیں مت دیکھو کون کہہ رہا، یہ دیکھو کیا کہہ رہا ہے، جنہیں کون سے کرتے ہیں وہ کون کے پیچھے ہیں، جنہیں کیا سے کرتے جھولی بھر کے اٹھ کے بولا، توجہ ہے نہیں آپ بلا آپ ماشاءاللہ جا کے جو چاہتا ہے کمر میں اس کے بال اس کے لیے بولے، وہ مجلس حسین میں ضرور بولا۔ اور ویسے بھی بندے تو جلال لوگ ہیں نا جی، مولوی صاحب نے پتہ نہیں کیا کمر کو بھی اللہ نے بنا رکھا ہے، وہ ادھر منکر نکیر آ جائیں گے، ضلع گجرات میں میں نے کہا تو بٹا کروائے گا، آگے بڑے ڈاٹے مومنٹ ہوتے تھے موالیا لے کے، انہوں نے کہا جی کیسے مگر کمر میں چلا جائے علی بابا، اوپر سے آئے فرشتہ، وہ فرشتہ آ کے بندے کو پوچھے تو کون، والی والا کہ میں مومن، وہ علی والا وہ فرشتہ کو پوچھے تو کون ہو کے میں منکر، تو جو ہے سوچو کمر چکی آئے نہیں نہیں آپ پریشان ہو، منکر نکیر منکر فلاح چیلی کی قبر میں آتے، علی اور ولی اللہ پڑھنے والے کی قبر میں مبشر اور بشیر آئے گے، ساتھ خود عالم شفیر آئے گے، آپ آپ اس کا آپ اس کا ایک ہی کرنا جی، خصوصی دعا ہے پیر سجاد سچا صاحب کے لیے، مولا جیڑی بھی دعا ہے قبول و منظور کر، قبر میں جانے کے لیے شہید محسن علی والا سید فرماتے تھے ہم حساب ہی نہ کتاب ہی، ہاں خبر ہے اتنی اپنے مومن کے لیے حق ولی آتے ہیں اور زندگی پار کے اس واسطے پہنچتے ہیں یہاں، قبر میں ہم نے سنا تھا کہ علی آتے ہیں، آباد و شاد رہو، آباد و شاد، چاہو گے تو میں اپنا کتاب شروع کروں، ٹائم میں نے بتا دیا سلامت رکھے، میرا بھائی تھوڑی سا ہمت کرے گا لو فائدہ ان کا، جس
دوسرا نہ ہو اسے کیا کہتے ہو؟ معذور ہے بھائی. معذور کیا ہوتا ہے؟ جو کام دونوں ہاتھوں کا ہے وہ نہیں کر سکتا. ایک ہاتھ نہیں ہے یہ ہے اللہ کا ہاتھ ہے, نہیں دو ہے. بنایا اس نے نہیں, لیکن کبھی سی لیکن
سینا ہو اس کا جسم ہوتا ہے، جس کا جسم ہوتا ہے وہ اللہ کی حکم نہ گزرا کرو، ایسے نہ کرو، مہربانی کرو، جس کے ہاتھ اس کا بازو، جس کا بازو اس کا کندھا، جس کا کندھا اس کا سینہ، جس کا سینہ اس کا جسم، تو جس کا جسم وہ اللہ نہیں، تو ہم مسلمانوں کے پاس تیسرا رستہ کوئی نہیں، جا تو ہاتھوں والا اللہ دکھاؤ، جا اللہ والے ہاتھوں کو تسلیم لے لو، سلامت رہو، سلامت رہو، جسے بول رہا تھا امام حسین زبانوں کو غائب رکھے تاکہ آپ قائم رہو، جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھ، تو یہ عزت اور احترام ہے، ایک تشبیہ دیتا ہے، پتہ نہیں کیا کہ ٹکڑا میں لگ رہتے مولا، کہ اسی طریقے سے اہل بیت کی عزت ہو، وہ دنیا کو سمجھنا ہے، تو اہل بیت سے کتنا چھڑا ہوا ہے، تو محمد سے بھی چھڑے نہیں، اللہ قرآن میں کہہ رہا ہاتھ تیرے نہیں میرے، جو بندہ کہتا ہے نہیں انبیاء کی بات ہے، جب حضرت آدم سے لے کے حضرت عیسیٰ تک فراز صدر کا آدمی چیلنج کر کے کہہ رہے کوئی بندہ قرآن سے، تاریخ سے، تفسیر سے کوئی واقعہ نکال کے لے کہ اللہ نے حضرت آدم سے لے کے حضرت عیسیٰ تک کسی ایک نبی کے عزم جسم کو اپنا آزاد کہا، اگر مثالی غلط زورا دیا نہیں ہوئی ہیں وہ کتنے کتنے لائے گی، پہلے بات سمجھو، یہ بچے کو پتا چل رہا کہ میں یہاں پہ اچھی باتیں کر کے چلا جاؤں، یہ بچہ وہ بات کر کے میدان میں شرمندہ ہو، میری نہیں یہ مذہب کی توہین، اس لیے مطلب بڑا قیمتی ہے، آج کل بندے تھوڑے سارے جلد باز ہو گئے کہ بس جڑا پتا بندے کھلاتا ہے، وہ میں نے بہت پڑھیا سو باہر نکل کے پوچھنا کی پڑھیا سو پتا نہیں پڑھ پڑھا گیا بندے کھلا گیا، بندے کھلا گیا وہ تو ماسٹر ہی کھلا رہا تھا کلاس، ہو جائے گا ممبر ہے، میں تنقید آج نہیں ہوں لیکن ممبر ہے حسین، نیاز حسین، تو محنت جس کی ہو اس کو وصول کرو، ممبر سے جو بیان ہونا چاہیے اسے ہوتا رہے، معیار آل محمد کے ذکر جو ہے اس کا معیار علم، علم علی، رسول اللہ نے فرمایا سیدنا مجالس میں ذکر علی جبن ابی طالب، اپنی مجالس کو زینت بخش علی کے نام سے، اور مجالس بندے سمجھتے جائے اشتہار لگا کے مجلس کرا کے بندے اکٹھے کر کے لا کے بلا کے پھر علی علی کرائے تو پھر رسول کا فرمان، وہ ہے ثابت ہوتا کہ نہیں یہ مجالس یہ والی مجلس ہے نہیں، سلوات پڑھنے میں کے بابت جی میرے واجب الاحترام واجب القدر میرے حقیقی بھائی بڑے بھائی تشریف لے آئے، اب ان کی موجودگی میں گفتگو کرتے ہوئے تکلیف بھی محسوس کروں گا اور میں آپ سے دعا بھی چاہتا ہوں تھوڑی سی، تو میرے مہربانی کر دیا میں جو بات شروع کی ہے اسے کہیں پہنچانا چاہتا ہوں، بھائی جان میرے بات پڑھیں گے ذکر بھائی جان کے بعد ملے، اب میں یہ پہلے اعلان کروں ٹھیک ہے نا، ہوں جو کرنا چاہتا ہوں اپنی مجالس کو زینت بخشو علی کے نام، آپ سمجھتے یہ وجہ سے سارے بندے اکٹھے ہوں گے پھر ذاکر آئے گا پھر نعرے لگیں گے پھر نہیں قبلہ تشریف فرمایا، بڑی دیکھی شخصیت شاہ کوئی نہیں ہے اور کوئی ایسا بندہ بھی نہیں جو سوال کے بنا آپ اسے تصدیق بھی فرما سکتے، اور اگر کسی کو اور یقین چاہیے ہو کسی بھی شاہ علم کے پاس چلا جائے اس سے جا کے تو مجلس کا مطلب ہو، ہیلو مجلس کا مطلب کیا ہو، عربی زبان میں مجلس کہتے ہیں بیٹھنے، نبی فرماتے ہیں اپنے بیٹھنے کو زینت بخشو علی کے نام سے، وہ بندہ میری طرح زیادہ توجہ کرے گا جس کی رگوں میں ملائے تھے، جس کو تھوڑی ساری مسئلہ ہے پرابلم ہے تو مہربانی کرے میں بات ہی ان سے کر لیتا ہوں جن کی رگوں میں علی جل ولی اللہ ہے، جن کے دل میں ہے، جن کے سینے میں ہے، جن کے دل و دماغ میں، میں صرف ان سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں، جملہ میرا ضائع نہ کرنا، نیاز حسین نبی نے فرمایا اپنی مجالس کو یعنی اپنے بیٹھنے کو زینت بخشو علی کے نام پہ، جہاں بیٹھو علی علی کرو، بیٹھ کے علی علی کرو، بیٹھنے کو زینت دو علی کے نام سے، آپ جا کے مولوی سے پوچھ کے بتاؤ تشہد بیٹھ کے پڑھتا ہے یا کھڑے ہو کے، توجہ ہے یا نہیں آپ،
کبھی حضرت نوح سے بھی نہیں کہا جن ہاتھوں سے کشتی بنائی ہے وہ میرے موسیٰ اللہ کے نام رضی اللہ گفتگو کرتا ہے دور پہ جا کے ایک دفعہ بھی نہیں کہا موسیٰ جن پیروں سے جانے تو دور پہ آتا ہے وہ مجھ اللہ کائنات میں سند یافتہ اس سے بڑا حسین لہجہ ہو ہی نہیں سکتا جیسے جناب نوح کا سند ہے اللہ نے ایک دفعہ بھی نہیں کہا تھا وہ تیرا لہجہ میرا لہجہ ادھر ادھر جو دیکھ رہے مجھے دیکھو اگلا جملہ کہنے تھے قرآن کا سند یافتہ ایک اور نبی ہے جس کا حسن قرآن میں لکھا ہوا قرآن کا سند یافتہ حسین یوسف گجرات والوں اللہ نے ایک دفعہ بھی نہیں کہا یوسف تیرا چہرہ میرا چہرہ ہے اجے چپ کر کے کیا کیا بول کو توجہ ہے تیرا چہرہ قرآن کا سند یافتہ حسین ہے سند لکھی ہوئی قرآن حضرت زلیخا نے پوچھا نبی کیا ہے اس سمے جو اتنا فدا ہو گئی تو کہہ دیتے دیکھ لینا یوسف یوسف دیکھ لو کہ حجت خدا سے زیادہ حسین ہوئے بھی نہیں سکتا کوئی بھی اس کے عشق میں مبتلا ہو جب آپ حضرت زلیخا نے بھی بڑا عجیب سارا دیا اپنے عشق کی جو دلیل اللہ کو اتنی پسند آئی اس نے قرآن میں ریکارڈ کر اللہ نے معیار عشق بنا دی کہ اس سے زیادہ اس سے کم جگہ پہ کوئی آگے میں نہیں آج سے جانا وہ مانے نہیں جائے معیار وہ لے کے آؤ جو حضرت زلیخا نے بتایا اس کے ساتھ اور تم نے پوچھا کیا ہے تو کہہ دیتے دیکھ لیکن قربان جاؤں ان کی دلیل اور جان قربان کرو اس کی قدرت جس نے قرآن میں لکھا اور قربان ہو جاؤں ایسے چہروں پہ جو ابھی بھی دائیں بائیں دیکھ کے اپنی نماز خراب کر رہے ہیں توجہ آئیے نہیں آپ بھلا دی توجہ میری جانب رکھو قرآن میں اس کی دلیل اتنی واضح لکھی ہوئی ہے پھر بھی آج کل وہ لوگوں کو تو چھوڑو اپنوں میں لوگ آ گئے ہیں دس محرم کو بلند بیٹھ میں دیا کرے خون امام حسین کے نام کا تو تو دس مرم کے علاوہ دے لیا تجھے سارا سال امام حسین کی یاد نہیں آتی خون ضائع ہوتا ہے جو حسین کے نام پہ دیا جائے وہ ضائع کب سے ہوگا جو حسین کے جو کربلا میں جانے نہیں گئی تھی وہ حسین کے نام پہ تھی ضائع ہو گئی 72 لوگ تھے انہوں نے یہی تو ثابت کیا تھا سبھی رسول تلواریں کربلوں پہ رکھ کے کہ مر جائیں گے تجھے چھوڑ کے نہیں جائیں گے اس لیے تمہیں پتا تھا کوئی اور عمل تو ضائع ہو سکتا ہے لیکن حسین کے نام پہ قربان ہونا ضائع نہیں ہو سکتا اور جسے ابھی بھی جو نوجوان بیٹھے ہیں جو فصل فٹافٹ پھسل جاتے ہیں اب تو خیر موسم بدل گیا ہے نا سردیوں میں تو چھری ٹھنڈی ہوتی تھی تو آدھے بندے ٹھنڈے ہو جاتے تھے اب آ کے نام آ رہی تو بعد میں پتہ لگتا ہے چھریاں ٹھنڈی ہو گئی بڑے بڑے سارے نوجوان ہیں وہ آ جاتے نہیں جی وہ دیکھے کہاں لکھا ہے شریف مارنا اپنا جسم خود زخمی کرنا تو قرآن کھول تجھے عشق کا ثبوت ملے زلیخا سے پوچھا تھا کیا ہے یوسف میں جو عاشق ہو گئے کہہ دیتے دیکھ لو یوسف سے عاشق تھا وہ مسلم لیکن اس نے جو دلیل دی ہے اللہ نے قرآن کو اسی وقت لکھ دی کہ یہ نہیں مٹے گی یہ قرآن میں ہے دلیل اتنی پختہ تھی اور میں نے کہا کیا ہے یوسف میں جو عاشق ہو گئے تو کہا میرا عشق دیکھ رہے تو ہاتھوں میں چھری نہ اٹھاؤ جاگو جاگو یہ بتا امام صاحب کے جو بعد میں بیٹھے ہو جا پڑے ہاتھوں میں چھری نہ اٹھاؤ اللہ نے قرآن میں لکھ دیا کہ اپنا عشق ثابت کرنا ہو تو ہاتھوں میں چھری نہ اٹھانی پڑے گی اما تو شاہ لوگ سے بات سمجھ میں آئی امام حسین نے ہاتھوں کو سلام اپنے میں ہاتھوں میں چھری نہ اٹھانی پڑے گی اگر عشق ثابت کرنا ہے اپنا
چلوں بھائی اپنے عشق کی دلیل دے. اگر اللہ کے تقدیر کے معیار غلط ہو تو پھر حلیم سے کیوں کہتا چھوٹ. اور بڑے سارے امتحان لیے ہیں, بچہ بیوی سو رہا ہے تب کو تک صحرا میں پیاسا چھوڑ آیا, پانی بھی تو اسماعیل لے لیا کڑ کڑ کے بادشاہ نکالا ہے ابراہیم دیکھے تو نہیں آئے. یہ چھوٹا امتحان کوئی نبی نہیں دے سکتا ہے, لیکن اس کے بعد نے دل کا آج سے کہا چھری اٹھانی پڑے اور اسی اس پہ لگتی ہے جو چھری چلا کے دکھا ہے. بیٹھے رہو چپ کر کے, میں تو پڑھتے جاؤں میں کیا کروں. اچھا حضرت ابراہیم نے کہا اچھا چھری چلانے کا اسماعیل کے گردن جو سب سے پیارا اس کی گردن میں چلا, تو ابراہیم گھر آ کے کسی اپنے حجرے میں بیٹھ کے چلا دیتے. کہا نہیں یہ آنسو کا جلوس ہے, اسے گھر سے برآمد کر میدان میں لے گیا. کوئی بیٹھا یار میرے ساتھ گجرات میں امام حسین نے ہاتھوں کو سلامت رکھے جنہیں بولنا آتا, جلوس عاشقوں کا گھروں میں نہیں ہے, عاشق کا پتہ چلتا ہے میدان میں, ادھر جا کے امتحان دینے پڑتے ہیں زمانے کے سامنے. ابراہیم نے آ کے اسماعیل سے کہا وہ بھی نبی ہے معصوم ہے, اللہ کہتا ہے اگر عاشق ہے تو چھری چلا. اسماعیل کے نبی نبی ہو گئے, انہوں نے یہ تو نہیں کہا بابا کیا کر رہے ہیں چھری لے جاتا ہے گٹے کی گردن خون نکلے گا. انہوں نے کہا آپ مجھے شاپروں میں سے پائے. آپ پتا چلا لوگ کہتے ہیں روتے ہو بے صبرے ہو جاتے ہو عاشق ہوتے ہی صابر ہو. اچھا جلوس نکل آیا ابراہیم کے گھر اپنے روٹ پہ تھا, چھری روکنے چھری مارنے سے جو روکنے والے تھے وہ بھی آ اللہ نے کہا کیا نہیں شیطان سے اب فرشتوں سے کیا کہا تھا
تسبیح پڑھا دو، قیام کرو اس کے ساتھ، دس سجدہ کرو، سارے چھوٹو، کس کو چھوٹ رہے تھے؟ اللہ کو. اللہ نے کیا کہا؟ ایک سجدہ اسے بھی کرو. عقیدہ پتا چلا کیا ہو رہا ہے؟ بندے کہتے جی سجدہ کرتے جائیں، کچھ ہے کہ دلی میں چلے جاتے ہیں، نجف جا کے وہاں پہ تحلیلیں چومتے ہیں، چڑھتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، تجھے پتہ ہی نہیں قرآن پڑھ کے پتہ کر کہ عقیدہ ہوتا کیا ہے. عقیدہ اس عبادت کو کہتے ہیں جو اللہ اپنی عبادت کسی اپنے جیسے کے لیے بھی مخصوص کر دے. اس عبادت کو چنا جو فرشتے اس کے لیے کرے، کاج رہے اسے کرو، پھر تمہارا عقیدہ چیک ہوگا. سارے چکے اکیلا کھڑا رہا، اعمال والا کھڑا رہا، نہیں میں نے تجھے دیے. اللہ نے کہا صرف مجھے نہیں کرنے، جو میں نے کہا وہ بھی کر، مجھے بھی مان، میرے بنائے ہوئے کو بھی مان. اس نے کہا تجھے مانوں گا، میرے بنائے ہوئے کو نہیں مان سکتا. ساڑھے چھ لاکھ سال اللہ نے لعنت لکھی، شاید پھیر دیا اور کہا دبا دے نکل. میں نے کہا یا اللہ آدھی کاٹ لے، سوا دن کا تیرے کیے نا، آدھے رکھ لے تو اس کا ایک کی آدھی کاٹ لے، چھ دن کی کتاب پڑھنی پڑ جائے پتہ لگ جاتے ہیں. سوا تین لاکھ سال تھوڑے نہیں ہوئے اللہ کی آواز میں، قانون غلط ہو جائے گا. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہا اس نے میرے کیے ہیں سجدے. میں نے کہا تھا صفی اللہ کو بھی کہا، یہ انکار کر گیا. اس نے صفی اللہ کو ایک سجدہ نہیں کیا، میں نے اسے جنت سے نکال دیا اور لان دیا یہ قیامت تک. پھر بھی مسلمانوں تجھے قرآن پڑھ کے عقل نہیں آتی ہے. اللہ کہتا ہے جو صفی اللہ کو انکار کر دے، اللہ اس کی ساڑھے چھ لاکھ سال کی دماغیں قبول نہیں کرتا. تو پھر کہے اس نے کہا
اس کی ایک اور بڑی مدد آتی. یہ طوفان آیا تھا گھر ہو گئی تھے پتہ نہیں کتنے دنوں تک پانی میں پتہ نہیں کون. اس کی بیوی رابعہ پہلے دن آپ شروع کر گئے مجھے تاپ چڑھ گئی تو وزیر پہ بڑا رابعہ پہلے دن کر میں نے کہا یا اللہ پہلے دن ہی مار دیا جب دی اللہ کے بعد تو کیا چاہتا. میں نے کہا چاہتا تو میں یہی تھا کہ تیرے نبی کی گستاخ بھی نبی کے دماغ پہ شکر امت کو بربلا دی بیٹا اس نے پاگل کر دی نبی کا ساتھ نہیں دی نبی کہتا تھا اسے سچا نہیں مانتی تھی جھوٹے بہتان لگاتی تھی تو نے پہلے دن گھر کر دیا. گجرات ملک میں حسین کا واسطہ ہے جس نے یہ جملہ ضائع کر دیا نا وہ اٹھ کے بے شک خراس کو قتل کرتے میں قلعہ بھی نہیں کروں گا لیکن جملہ نہ ضائع کرنا اگر ادھر ادھر دیکھنا ہے پھر بے شک مجھے اتار کے پھینک دو یہاں سے کہو چلے جو تمہیں سننا نہیں ہے لیکن اس جملے کا وزن اگر ہو تمہاری معرفت کے میزان میں تو نے تو پھر بولنا. میں نے کہا یا اللہ پہلے دن گھر کیا ہے تو اسے چار چھ مہینے پانی میں رکھتا تو بولنے لگتے آؤ بچاؤ کی آواز آتی اس سے بھی پتہ چلتا نبی سچا ہے نبی سچا ہے سورہ نجم
جسے
یقین ہے، بلے ایمان ہے، جسے یقین ہے، باب کہتا ہے جسے یقین ہے، عید اللہ ہے جسے یقین ہے، ولی اللہ ہے جسے یقین ہے، ید اللہ ہے جسے یقین ہے، اسد اللہ ہے جسے یقین ہے، علی کعبے کا کعبہ ہے جسے یقین ہے، علی حسنین کا بابا ہے جسے یقین ہے، علی کعبے کا گوہر ہے جسے یقین ہے، علی زہرا کا شوہر ہے جسے یقین ہے، علی نامی کے قرآن ہے جسے یقین ہے، علی قبر امامت ہے جسے یقین ہے، علی بال قبر ازاد اللہ ہے جسے یقین ہے، علی نے انگوٹھی کے بدلے ولایت خریدی ہے جسے یقین ہے، علی نے نیند کے بدلے مرضیاں خریدی ہیں جسے یقین ہے، علی کی ذات کائنات پہ افضل ہے جسے یقین ہے، اگر ساری دنیا علی کی محبت میں اکٹھی ہو جاتی اللہ دوزخ کو کبھی خلق نہ کرتا جسے یقین ہے، علی محشر کا جج ہے جسے یقین ہے، کہ علی کعبے کا حج ہے جسے یقین ہے، علی نبیوں کی لاش ہے جسے یقین ہے، علی غریب کی تاج ہے جسے یقین ہے، علی ولیوں کی سچ ہے جسے یقین ہے، علی بوہر نہ لگائے کوئی نبی نہیں بنتا، علی سند نہ دے کوئی ولی نہیں بنتا، جسے یقین ہے کہ علی اگر بیعت نہ لگائے آدم صفی نہیں، نوح نجی نہیں، موسیٰ خلیل نہیں، یوسف حسین نہیں، جسے یقین ہے ستارہ علی کی تحریش پہ اترا، جسے یقین ہے سورج علی کی انگلی سے پلٹا، جسے یقین ہے زمین تراب ہے علی ابو تراب ہے، جسے یقین ہے علی حرامی اور حلالی کی پہچان ہے، وہ علی بادشاہ کو اس مسجد میں بیٹھ کے بھی نجب تک اپنی آواز پہنچانے کے لیے، سلامی پیش کرنے کے لیے سینے کی پوری قوت صرف کر کے، دونوں ہاتھ بلند کر کے، پانچ دفعہ دل کے ساتھ، قوت کے ساتھ، سکن کلیجے کے ساتھ آواز بلند کر کے بولے، زبان کے ساتھ دل محمد موجود ہے، وہ آج کی نماز کا اپنا سجدہ ادا کریں گے، 12 اور 13 رجب کے درمیان